मैं तुम्हारी बीवी से शादी करना चाहता हूँ। एक दोस्त का किस्सा, जिसे अपनी ही दोस्त की बीवी से इश्क हो गया था। माशरे के उस हर मर्द के लिए जो नई नवेली दुल्हन को छोड़कर जरिया मौज के लिए साल हर साल अपने शहर से दूर अपनी बीवी के जज्बात से खिलवाड़ करते हैं, या माँ के कहने पर बहनों की खातिर बीवी का हक मार देते हैं। जिम्मेदार कौन? इबरतनाक तहरीर। रियाज में रहते हुए काफ़ी अरसा ऐसा गुजरा जब होटल में खाना खाया करता था। जाहिर है पकाना आता नहीं था, इसलिए होटल पर इत्तेफाक करना पड़ता था। मगर खाने के मेज़ पर तन्हा बैठते हुए एक निवाला भी हलक से उतारना गोया जहर खाने के बराबर लगता था। चुनाचे अपनी मेज़ से उठकर किसी और मेज़ पर तन्हा बैठे शख्स के पास पहुंच जाता। अपने खाने का ऑर्डर देने के साथ कहता, यार हम दोनों मिलकर खाना खाते हैं, बातें भी हो जाएंगी, वक्त भी कट जाएगा और पेट भी भर जाएगा। मेरे इस जुमले का जवाब अमूमन अच्छा ही मिलता था। एक दिन एक ऐसे साहिब से वास्ता पड़ा जो शायद किसी बात पर नाराज़ थे। मैंने उनकी मेज़ पर जाकर बैठते हुए कहा कि अंकल चलें, एक साथ खाना खाते हैं, बातें भी करेंगे और पेट भी भरेंगे। वो साहिब बोले, क्यों मियाँ, चलो चलो, अपना खाना मंगवाओ और खाओ, आ जाते हैं मुफ्त खोरे कहेंगे। उनकी आवाज़ इतनी बुलंद थी कि पूरा होटल समझा कि वाकई मैं उनसे मुफ्त खाना खिलाने की दरख्वास्त कर रहा हूँ। मैंने वजाहत की कि चाचा, खाना मैं अपने पैसों से मंगवाऊँगा, बस आपके साथ बैठूँगा तो वक्त कट जाएगा। खैर वो नहीं माने और मैं अक्सर की तरह उस दिन भी खाना खाए बिना ही मेज़ से उठ गया। रात को बिस्किट खाए और सो गया। दयारे गैर में भूखे सोना कोई हैरत की बात नहीं, अक्सर ही ऐसा होता है। ऐसे ही एक रात खाना खाने निकला तो मेज़ पर बैठे एक नौजवान से उन्हीं जुमलों के साथ तारुफ हो गया। वो बहुत खुश मिजाज और दिल का बड़ा नौजवान था। मैं यहाँ उसको अहमद के नाम से मुतारिफ करवाऊँगा। अहमद की उम्र यानी कोई 25-26 साल होगी। एक दूसरे के बारे में बातें शुरू हुई तो मालूम हुआ कि अहमद की शादी 4 साल पहले हुई थी, मगर वो शादी के 1 माह बाद ही रियाज आ गया था। यहाँ के मसाइल और घरेलू जिम्मेदारियों की वजह से फिर ना जा सका। हम हर रोज़ ही रात को मुलाकात करने लगे। एक रात काफ़ी देर से वो मुझे सड़क पर मिला। अरे अहमद, इस वक्त तुम ऐसे कैसे? सुबह काम पर नहीं जाना? मैंने उसको अपनी तरफ मुतवज्जा करते हुए पूछा। नहीं अली भाई, बड़ी मुश्किल से छुट्टी लगी है। 1-2 दिन में ही गांव जा रहा हूँ। 5 साल बाद जाऊँगा और जाकर अपनी बेटी देखूँगा। अहमद मुझे बता चुका था कि वो शादी के 1 माह बाद ही सऊदी अरब आ गया था। फिर उसके घर एक बेटी की पैदाइश हुई। खैर अहमद 1-2 दिन में गांव चला गया। बड़ा खुश था। उसका चमकता चेहरा आज भी याद आ जाता है तो दिल तड़प उठता है। अहमद को गए हुए 1 माह हो गया था। एक दिन हस्बे रवायत मैं होटल में खाना खाने गया तो अहमद एक कोने में मेज़ पर खामोश और उदास बैठा था। शेव पड़ी हुई, बाल बिखरे हुए और आंखें सूजी थीं। अरे अहमद, ये क्या, तुम कब आए? मैंने मेज़ के करीब पहुंचकर सवाल किया। अहमद मेरी जानिब ऐसे देखने लगा जैसे वो और मैं बिल्कुल अजनबी हूँ, आज ही मुलाकात हुई हो। फिर चंद ही लम्हों के बाद अहमद ने मेरा हाथ ऐसे थामा जैसे हमारा सदियों का ताल्लुक हो, वो मेरा सगा हो या मैं उसका सब कुछ हूँ। मैंने अहमद के हाथ पकड़ते हुए सवाल किया कि क्या हुआ यार, तुम तो गाँव गए थे, कब आए हो, क्या हो गया? मगर वो खामोश था। मैंने खाना मंगवाया। बड़ी मुश्किल से उसने चंद लुकमे लिए मगर कुछ ना बोला। होटल में भरा पड़ा था, इसलिए बात करना मुश्किल था। मैं अहमद को लेकर रियाज में हारा की सड़क पर निकल आया। हम एक सड़क के कोने पर मौजूद चबूतरे पर बैठ गए। मैंने फिर पूछा, इसरार किया, धमकी दी कि अगर मुझे नहीं बताया तो मैं मिलना छोड़ दूंगा। अहमद ऐसा लग रहा था जैसे गूंगा हो गया हो। आंखें सवाल कर रही थी मगर जुबान गुंग थी। मैंने देखा कि वो फिजाओं और आसमानों में है, ज़मीन पर तो इसे कुछ नहीं मिल रहा। काफ़ी देर ऐसे ही गुजर गई और फिर मैं गुस्से में उठकर जाने लगा। ठीक है, जब मुझे कुछ नहीं समझते तो छोड़ो, मैं चला जाता हूँ। अहमद उठा और मुझसे लिपट गया। ऐसे रोने लगा जैसे बच्चा बिलक बिलक कर रोता है। अहमद की हिचकियाँ ही बंद नहीं हो रही थी। अली भाई, ये मैंने क्या कर दिया? मेरे साथ क्या हो गया? अली भाई, मैंने सोचा भी ना था। अहमद, हुआ क्या है यार, बताओ तो सही, खैर है ना? अली भाई, मेरी बीवी ने मुझसे तलाक ले ली। ये कहकर अहमद फिर रोने लगा। अली भाई, मेरा कसूर है, मैंने उसके साथ गलत किया। वो पढ़ी लिखी थी, कोई देहातन नहीं थी। मैंने गलत किया। आप जानते हैं मैं शादी के 1 माह बाद ही सऊदी अरब आ गया था। मेरी बीवी रोज़ कहती कि तुम वापस आ जाओ, रूखी सूखी खा लेंगे मगर साथ रहेंगे। मगर मैं अपना घर बनाने की धुन में था। बस यार, इतना कमा लूँ कि घर बना लूँ। माँ कहती थी कि बहनों की शादी के लिए जमा कर लो। वक़्त गुजरता गया, मेरी बेटी भी पैदा हो गई।
احمد نے کہا کہ میرے بچپن کا دوست تھا ارشد، ہم دونوں ایک ہی محلے میں پلے بڑھے تھے۔ میرے گھر میں کوئی بھی کام ہوتا میں اپنے دوست ارشد کو فون کر دیتا کہ تیری بھابھی یہ کہہ رہی تھی، ذرا تو یہ کام کر دے۔ یوں اسے میں کسی نہ کسی کام کے لیے اکثر اپنے گھر جانے کا کہتا تھا۔ ارشد روز ہی گھر چلا جاتا تھا۔ امی اور بہنیں بھی اسے جانتی تھیں۔ میں اگر یہاں سے جانے کا کبھی کہا کرتا تو امی مجھے بہنوں کی شادی اور گھر کے مسائل گنوا دیتی اور میں پھر رک جاتا۔ میری بیٹی اب ماشاءاللہ 4 سال کی ہو گئی ہے۔ میں اس مرتبہ آزاد کشمیر میں اپنے گاؤں گیا، مگر وہاں تو سب کچھ بدل چکا تھا۔ میری بیوی میری نہیں رہی، میری بیٹی مجھے پاپا نہیں سمجھتی۔ علی بھائی میں تو برباد ہو گیا۔ میں نے حوصلہ دیا کہ پوری بات کرو، پھر کیا ہوا؟ اس نے کہا کہ میں گھر گیا تو مجھے پہلے ہی دن محسوس ہو گیا کہ میری بیٹی، میری بیوی میرے آنے سے خوش نہیں۔ میری بیٹی تو مجھے جانتی ہی نہیں تھی، اس سے صرف فون پر یا اسکائپ پر ہی بات ہوتی تھی۔ اگلے دن ارشد آیا تو میری بیٹی پاپا پاپا کہتی ہوئی اس سے جا لپٹی۔ اسے دیکھ کر میری بیوی کے چہرے پر بھی خوشی نمایاں ہو گئی۔ میں پریشان تھا کہ یہ ماجرا کیا ہے۔ 1 ہفتہ ایسے ہی گزر گیا، میں سب کچھ محسوس کرتا رہا۔ پھر میں نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ آخر یہ گڑیا میرے پاس کیوں نہیں آتی؟ وہ ارشد کی گود میں چلی جاتی ہے، مجھ سے کتراتی ہے۔ بیوی نے کہا آپ کو میں کہتی رہی کہ آپ آ جائیں، مگر آپ نے پیسے کمانے کے لیے میری ایک نہ سنی۔ آج گڑیا ارشد کو ہی اپنا پاپا سمجھتی ہے، کیونکہ ہر موقع پر وہی تو موجود رہا۔ اس نے گڑیا کی ہر فرمائش پوری کی۔ نہ جانے آپ یہ کیوں نہیں سمجھ پائے کہ پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا۔ آج آپ کا دوست ارشد مکمل طور پر ہمارے گھر میں آ چکا ہے اور اسی گھر کا ایک فرد ہو گیا ہے۔ تو کیا مطلب میری کوئی اوقات نہیں؟ میں نے سوال کیا تو بیوی نے کہا کہ اس میں میرا قصور نہیں، آپ شادی کے 1 ماہ بعد ہی چلے گئے تھے، آج 5 سال بعد واپس آئے ہیں۔ اس عرصے میں ارشد وہ شخص تھا جس نے ہم ماں بیٹی کا ہر طرح سے خیال رکھا۔ آج ہم دونوں میں ذہنی ہم آہنگی ہے اور ہم ایک ساتھ رہنے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ میں یہ سن کر سکتے میں آ گیا۔ میں نے کہا کہ تم جانتی ہو تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں نے چیختے ہوئے پوچھا۔ بیوی نے کہا ہاں میں جانتی ہوں، مگر میں مجبور ہوں، میں اب آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ میرے دل میں اب آپ کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ ارشد بھی یہی چاہتے ہیں، آپ مجھے چھوڑ دیں تاکہ ہم نئی زندگی شروع کر سکیں۔ میں سیدھا ارشد کے پاس گیا اور پوچھا کہ تم نے یہ کیا کیا؟ میرے ہی گھر میں ڈاکہ ڈال دیا؟ ارشد نے جواب دیا کہ میں نے کوئی ڈاکہ نہیں ڈالا۔ تم اپنے گھر کی رکھوالی کہاں کر رہے تھے؟ تم تو اپنا گھر میرے حوالے کر گئے تھے، اور جو رکھوالی کرتا ہے وہی گھر کا مالک ہوتا ہے۔ میں مجرم ہوں، مگر مجھ سے بڑے مجرم تو تم ہو۔ تمہاری بیوی ہر عید پر مہندی لگائے اور گجرا سجائے تمہارا انتظار کرتی تھی۔ میں آتا تو تمہاری بیٹی سے کہتا تھا کہ آپ کی ماما بہت اچھی لگ رہی ہیں۔ یہ سن کر گڑیا کی ماں بھی خوش ہو جاتی تھی۔ یوں ہی وقت گزرتا گیا اور ہماری سوچوں اور خیالات میں یکسانیت پروان چڑھتی رہی۔ احمد اب تم اپنی بیوی کو چھوڑ دو، اس معاملے کو ایک خوبصورت موڑ دے کر خیر بات کہہ دو۔ میں تمہاری بیوی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ تمہاری بچی بھی مجھے اپنا باپ سمجھتی ہے۔ تمہاری بیوی تمہاری رہی اور نہ ہی تمہاری بیٹی تمہیں پہچانتی ہے۔ تم کرکٹ کے اس بار میں کھلاڑی کی مانند ہو جو کھیل میں ہوتا ہے مگر کھیل کا حصہ نہیں ہوتا۔ ارشد کی باتیں ہتھوڑا بن کر میرے اوپر برس رہی تھیں۔ اس نے کہا علی بھائی، نہایت تلخ رہا یہ سفر میرا، میری زندگی کے ساتھ ہی کسی اور کی ہم قدم ہو گئی۔ زیادہ افسوس یہ کہ میری ماں اور بہنیں جن کے لیے میں نے اتنے برس گزار دیے، جن کی وجہ سے میرا گھر برباد ہو رہا تھا، انہیں کوئی افسوس نہیں تھا۔ انہوں نے میری بیوی پر ان گنت الزامات لگا دیے، مگر میں جانتا تھا کہ یہ قصور اس کا نہیں، میرا ہے۔ میرے پاس آج بہت دولت ہے، مگر میں حقیقی دولت کھو بیٹھا ہوں۔ میں نے ایئرپورٹ سے ہی بیوی کو طلاق نامہ ارسال کر دیا تھا تاکہ وہ دلہن جو 5 سال تک اپنے شوہر کی راہ تکتی رہی تھی، اب اسے مزید انتظار نہ کرنا پڑے اور وہ دوسرے شوہر کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزار سکے۔ یہ کہہ کر احمد پھر خاموش ہو گیا۔ ہارا کی سڑک پر رات کے 2 بجے سنسناتی گاڑیاں مجھے خوفزدہ کر رہی تھیں۔ احمد کے اندر سے اٹھنے والا شور تنہائی میں مزید اضافہ کر رہا تھا۔ میرے پاس احمد کے لیے کوئی الفاظ نہیں تھے۔ میں اسے گھر جانے کی تلقین کرتے ہوئے واپس اپنے کمرے میں آ گیا۔ اس دن کے بعد احمد نظر نہیں آیا۔ پھر کئی ماہ بعد ہوٹل سے ہی معلوم ہوا کہ احمد اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ نہ جانے اس کہانی میں احمد قصوروار تھا، اس کی بیوی گنہگار تھی، یا پھر امی اور بہنوں نے اپنی خواہشات کے لیے گھر برباد کر دیا تھا۔
آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، مجھے انتظار رہے گا۔